بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورۃ الجاثیہ. جاثیہ یعنی گھٹنوں کے بل گرنے والے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حامیم حروف مقطعات. تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم. نازل کرنا ہے کتاب کا اللہ کی طرف سے جو غالب اور حکمت والا. ان فی السماوات والارض لآیات للمؤمنین. بے شک زمین و آسمان میں ایمان والوں کے لیے نشانیاں ہیں. وفی خلقکم. اور تمہارے پیدا کرنے میں بھی نشانیاں ہیں. وما یبث من دابہ. اور جو کہ زمین پر وہ چپائے پھیلاتا ہے اس میں بھی نشانیاں ہیں. لآیات لقوم یوقنون. یقین رکھنے والی قوم کے لیے نشانی. واختلاف اللیل والنہار. اور دن اور رات کے مختلف ہونے میں آنے جانے میں. وما انزل اللہ من السماء من رزق. اور جو اللہ نے رزق اتارا اس میں. واحیا بہ الارض بعد موتہا. اس سے زندہ کیا زمین کو اس کے بنجر ویران ہونے کے بعد. وتصریف الریاح. اور ہواؤں کے پھیرنے میں. آیات لقوم یعقلون. عقل رکھنے والی قوم کے لیے نشانیاں. تلک آیات اللہ نتلوہا علیک بالحق. یہ اللہ کی نشانیاں ہم اس کو آپ پر پڑھتے ہیں حق کے ساتھ. فبأی حدیث بعد اللہ وآیاتہ یؤمنون. پس کون سی بات ہے اللہ کی باتوں کے بعد اور اس کی آیتوں کے بعد جس پر وہ ایمان لائیں گے. ویل لکل افاق اثیم. بہت بڑی ہلاکت ہے ہر بہت جھوٹ بولنے والے گناہگار کے لیے. یسمع آیات اللہ تتلا علیہ ثم یصر مستکبرا. وہ سنتا ہے اللہ کی آیتوں کو اس کے اوپر پڑھی جاتی ہیں پھر وہ اڑ جاتا ہے تکبر کرتے ہوئے. اللہ کی آیتیں سنتا ہے پھر تکبر کرتا ہے انہیں مانتا نہیں ہے. کالم یسمعہا. سن کے یوں ہو جاتا ہے جیسے اس نے اسے سنا ہی نہیں. فبشر بعذاب علیم. آپ اسے دردناک عذاب کی بشارت دیجیے. وَإِذَا عَلِمَ مِنْ آيَاتِنَا شَيْئًا اتَّخَذَهَا هُزُوًا. اور جب وہ جان لیتا ہماری آیتوں میں سے کسی چیز کو تو اسے مذاق بناتا ہے. أُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ. یہی لوگ ہیں ان کے لیے دردناک عذاب. ہماری کوئی آیت سنتا ہے کوئی حکم جانتا ہے اس کو مذاق بنا لیتا ہے. مِن وَرَائِهِمْ جَهَنَّمْ. ان کے پیچھے جہنم ہے یا ان کے آگے جہنم ہے جو دونوں معنی ٹھیک ہے. مطلب اس کے بعد دنیا کے بعد ان کے لیے جہنم ہے. وَلَا يُغْنِي عَنْهُمْ مَا كَسَبُوا شَيْئًا. جو انہوں نے کمایا وہ ان کو کچھ بھی فائدہ نہیں دے گا. وَلَا مَتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ أَوْلِيَاءَ. نہ وہ چیز جس کو انہوں نے اللہ کے سوا معبود بنایا. وَلَا هُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے. هَذَا هُدَى. یہ ہدایت ہے. والذین کفروا بآیات ربہم لہم عذاب من رجز علیم. وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اپنے رب کی آیات کے ساتھ ان کے لیے عذاب ہے سخت دردناک قسم کا. اللہ الذی سخر لکم البحر لتجری الفلک فیہ بامری. اللہ وہ ذات ہے جس نے تابع کیا تمہارے لیے سمندر کو تاکہ اس میں کشتیاں چلیں اس کے حکم سے. بھی امر ہی بری تب تب من فضلی تاکہ تم اس کے فضل سے تلاش کرو. یہ تجارت. ولعلکم تشکرون تاکہ تم شکر کرو. وسخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض جميعا منہ. اور اسے تابع کر دیا اسے جو آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے سب کا سب اس کی طرف سے. ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون. بے شک اس میں نشانی ہے غور و فکر کرنے والی قوم کے. قل للذین آمنوا یکفروا للذین لا یرجون ایام اللہ. ایمان والوں سے کہیں کہ وہ درگزر کر جائیں معاف کر دیں ان لوگوں کو جو اللہ کے دنوں کی امید نہیں رکھتے. یعنی ایمان والوں سے کہیں کہ کافروں کو چھوڑ دو. یہ شروع میں ہے جب جہاد فرض نہیں ہوا تھا. درگزر کریں ان سے. لیجزی قوم ما کانوا یکسبون. تاکہ یہ جو کماتے ہیں اس کا بدلہ ان کو اللہ ہی دے. من عمل صالحا فلنفسہ ومن اساء فعلیہ. جس نے نیک عمل کیا اس کا اس کی سر پر اور جس نے برائی کی اس کا وبال اسی کے سر. ثم الی ربکم ترجعون. پھر تم اپنے رب کی طرف لوٹائے جاؤ. ولقد آتینا بنی اسرائیل الکتاب والحکم والنبوۃ. اور البتہ تحقیق ہم نے بنی اسرائیل کو کتاب بھی دی اور قوت فیصلہ بھی دیا اور نبوت بھی دی حکمت بھی دی. ورزقناہم من الطیبات وفضلناہم علی العالمین. ہم نے ان کو پاکیزہ چیزوں میں سے رزق دیا اور جہان والوں پر ان کو فضیلت دی اس وقت کے لوگوں پر. وآتیناہم بینات من الامر. اور ہم نے ان کو احکامات میں سے واضح چیزیں دی. فما اختلفوا الا من بعد ما جاءهم العلم بغیا بینهم.
نہیں انہوں نے اختلاف کیا، مگر اس کے بعد کہ جب ان کے پاس علم آ گیا، علم سے مراد اللہ کی کتاب آئی، تو اختلاف کیا، کسی نے مانا کسی نے نہیں مانا. اللہ کی اختلاف آنا، کتاب آنے پر اختلاف کیوں کیا؟ بغیم بینہم، سرکشی کرتے ہوئے، بغاوت کرتے ہوئے، سرداری کو طلب کرتے ہوئے. یعنی وہ یہ سمجھتے تھے کہ اگر ہم نے اللہ کے اس حکم کو یہاں پر مان لیا تو ہماری سرداری جائے گی، یعنی بغاوت اور سرکشی کے طلب میں انہوں نے یہ سب کچھ کیا. ان ربک یقضی بینہم یوم القیامۃ فیما کانوا فیہ یختلفون، تیرا رب فیصلہ کرے گا قیامت کے دن اس چیز میں جس میں وہ اختلاف کرتے تھے. ثم جعلناک علی شریعۃ من الامر فاتبعها، پھر ہم نے آپ کو بنایا ایک شریعت پر، من الامر احکامات میں سے، یعنی ہمارے جو احکامات ہیں، جو دین ہے، جو شریعت ہے، اس میں سے ہم نے آپ کو ایک شریعت پر بنا دیا. فتبعها، پس آپ اس کی پیروی کیجئے، آپ اس کے پیچھے چلیے. ولا تتبع هوا الذين لا يعلمون، ان لوگوں کی پیروی مت کیجئے جو علم نہیں رکھتے. جو علم نہیں رکھتے آپ ان لوگوں کی پیروی مت کیجئے گا. انہم لن یغنوا عنک من اللہ شیئا، یہ آپ کو اللہ سے کچھ فائدہ نہیں دے سکیں گے. وَإِنَّ الظَّالِمِينَ بَعْضُهُمْ أَوْلِيَاءُ بَعْضٍ وَاللَّهُ وَلِيُّ الْمُتَّقِينَ، اور ظالموں میں سے بعض بعض کے دوست ہیں، یعنی ظالم ظالم کا دوست ہوتا ہے اور اللہ پرہیزگاروں کا دوست ہے. هَذَا بَصَائِرُ لِلنَّاسِ وَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ، یہ عبرتیں ہیں لوگوں کے لیے اور ہدایت اور رحمت ہے یقین رکھنے والی قوم کے لیے. أَمْ حَسِبَ الَّذِينَ اجْتَرَحُوا السَّيِّئَاتِ، یا گمان کرتے ہیں وہ لوگ جنہوں نے گناہ کیے، ان نجعلہم کالذین آمنوا وعملوا الصالحات، کہ ہم انہیں کر دیں گے ان لوگوں کی طرح جو ایمان لائے اور نیک اعمال کیے. سواء محیاہم ومماتہم، اس طرح کے برابر ہو جائے ان کی دنیا اور آخر، ان کا جینا اور مرنا. ساء ما یحکمون، بڑا برا ہے جو وہ فیصلہ کرتے. کیا ہم دنیا میں اور آخرت میں ایک جیسا کر دیں گے ان کافروں کو؟ نہ دنیا میں ان کو پوچھے نہ آخرت میں پوچھے. ایمان والوں کو نہ دنیا میں کوئی صلہ ملے نہ آخرت میں ملے، نہیں نہیں ایسا نہیں ہوگا. خلق اللہ السماوات والارض بالحق، اللہ نے زمین آسمان کو حق کے ساتھ پیدا کیا. اور لتجزا کل نفس بما کسبت، اور تاکہ بدلہ دی جائے ہر جان جو اس نے کمایا. وهم لا یظلمون، اور وہ ظلم نہیں کیے جائیں گے. افرایت من اتخذ الہہ ہواہ، آپ یہ بتاؤ جس نے اپنا معبود اپنی خواہش کو بنا لیا. وعد اللہ اللہ علی علم، اور اللہ نے اس کے باوجود علم کے گمراہ کر دیا. وختم علی سمعہ وقلبہ، اور اللہ نے اس کے کان اور اس کے دل پر مہر لگا دی. وجعل علی بصرہ غشاوہ، اور اس نے اس کی نظر پر پردہ کر دیا. فمن یهدیہ من بعد اللہ افلا تذکر، پس کون اسے ہدایت دے گا اللہ کے بعد؟ پس وہ نصیحت کیوں نہیں پکڑتے، وہ نصیحت کیوں نہیں پکڑتے؟ وَقَالُوا مَا هِيَ إِلَّا حَيَاتُنَا الدُّنْيَا نَمُوتُ وَنَحْيَا، اور انہوں نے کہا نہیں ہے یہ ہماری زندگی مگر زندگی دنیا کی، ہم مریں گے اور جئیں گے. وَمَا يُهْلِكُنَا إِلَّا الدَّهْرُ، اور نہیں ہمیں ہلاک کرے گا مگر زمانہ. یعنی وہ کہتے تھے بھئی یہ دنیا کی ایک زندگی ہے، اس میں جینا مرنا یہ زندگی کا حصہ ہے، ہمیں تو زمانہ مارتا ہے، اللہ تو کوئی نہیں مارتا. یعنی وقت گزرنے کے ساتھ، دن گزرنے کے ساتھ، راتیں گزرنے کے ساتھ ہمارا ٹائم پورا ہو جاتا ہے، خود مر جاتے ہیں. گویا کہ یہ دن رات گزرتے ہیں تو ہم مرتے، یہ ہمیں مارتا. وَمَا لَهُمْ بِذَلِكَ مِنْ عِلْمٍ، اللہ کہتا ہے ان کو اس کا کچھ علم نہیں. اِنَّهُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ، نہیں ہم اگر بھی یہ گمان کرتے. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ، جب ان کے اوپر ہماری واضح آیتیں تلاوت کی جاتی ہیں. مَا كَانَ حُجَّتُهُمْ إِلَّا أَن قَالُوا ائْتُوا بِآبَائِنَا إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ، ان کی دلیل صرف یہ ہوتی ہے کہ ہمارے باپوں کو لے آؤ اگر تم سچے. کہتے تھے ہمارے باپ دادا کو زندہ کرو، ان کو لاؤ اگر تم سچے. قل اللہ یحییکم ثم یمیتکم ثم یجمعکم الی یوم القیامۃ لا ریب فیہ، آپ کہہ دو اللہ تمہیں زندہ کرے گا اور تمہیں موت دے گا اور تمہیں قیامت کی طرف جمع کرے گا، اس میں کوئی شک نہیں. ولیکن اکثر الناس لا یعلمون، لیکن اکثر لوگوں کو اس کا علم نہیں. بھائی زندگی موت ہمارے بس میں نہیں، اللہ کے ہاتھ میں. وللہ ملک السماوات والارض یوم تقوم الساعۃ یوم یخسر المبطلون،
اور زمین آسمان کی بادشاہی اللہ کے لیے، اور جس دن قیامت قائم ہوگی اس دن باطل لوگ خسارہ اٹھائے گے، خسارے میں ہوں گے۔ وَتَرَى كُلَّ أُمَّةٍ جَاثِيَةً، اور آپ دیکھو کہ ہر امت کو گھٹنوں کے بل گری ہوئی ذلت کی حالت میں۔ كُلُّ أُمَّةٍ تُدْعَى إِلَى كِتَابِهَا، ہر امت اپنے نامہ اعمال کی طرف بلائی جائے گی۔ الْيَوْمَ تُجْزَوْنَ مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، آج تم بدلہ اس کا دیے جاؤ گے جو تم عمل کرتے تھے۔ هَذَا كِتَابُنَا يَنطِقُ عَلَيْكُمْ بِالْحَقِّ، یہ ہماری کتاب ہے، یہ تم پر کلام کرتی ہے، بولتی ہے حق کے ساتھ۔ ہماری کتاب سے مراد یہ تمہارا نامہ اعمال جو ہم نے لکھا، تمہارے خلاف بولے گی حق کے ساتھ۔ اِنَّا كُنَّا نَسْتَنْسِخُ مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، ہم لکھواتے تھے وہ جو تم عمل کرتے تھے۔ اَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَيُدْخِلُهُمْ رَبُّهُمْ فِي رَحْمَتِهِ، رہے وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک اعمال کیے، ان کو ان کا رب اپنی رحمت میں داخل کرے گا۔ ذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْمُبِينُ، یہ بہت بڑی کامیابی۔ وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا، رہے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، اَفَلَمْ تَكُنْ آيَاتِي تُتْلَى عَلَيْكُمْ، کیا بس میری آیتیں ان پر پڑھی نہیں جاتی تھی؟ فَاسْتَكْبَرْتُمْ وَكُنْتُمْ قَوْمًا مُجْرِمِينَ، بس تم تکبر کرتے تھے اور تھے تم مجرم ہو۔ وَإِذَا قِيلَ إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ، اور جب کہا جاتا کہ بے شک اللہ کا وعدہ حق ہے، وَالسَّاعَةُ، اور قیامت حق ہے، لَا رَيْبَ فِيهَا، اس میں کوئی شک نہیں، قُلْتُمْ مَا نَدْرِي مَا السَّاعَةُ، تم کہتے تھے ہمیں کیا پتا قیامت کیا ہوتی، اِن نَظُنُّ إِلَّا ظَنًّا، ہم تو ایک گمان سا کرتے ہیں، وَمَا نَحْنُ بِمُسْتَيْقِنِينَ، ہمارا یقین نہیں، ہمیں قیامت کا پتہ کچھ نہیں ہے۔ ہاں تم بار بار جو قیامت کا ذکر کرتے ہو نا، اس سے ہمیں تھوڑا سا گمان سا پیدا ہوتا ہے کہ شاید ایسے ہو جائے، یقین ہمیں کوئی نہیں ہے۔ وَبَدَا لَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا عَمِلُوا وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ، اور ظاہر ہو جائے گا ان کے لیے برائیاں ان اعمال کی جو انہوں نے کی، اور گھیر لیں گے ان کو وہ جو استہزاء یہ کیا کرتے تھے۔ وَقِيلَ الْيَوْمَ نَنْسَاكُمْ كَمَا نَسِيتُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا، اور کہا جائے گا آج کے دن ہم تم کو بلا دیں گے جس طرح کہ ہم نے تم کو اس دن کی ملاقات سے بلا دیا، آج ہم تمہیں چھوڑ دیں گے جس طرح تم نے اس دن کی ملاقات کو بلایا۔ وَمَأْوَاكُمُ النَّارُ، اور تمہارا ٹھکانہ آگ ہے۔ وَمَا لَكُم مِّن نَّاصِرِينَ، تمہارے لیے کوئی مددگار تو ہے نہیں۔ ذَلِكُمْ بِأَنَّكُمْ اتَّخَذْتُمْ آيَاتِ اللَّهِ هُزُوًا، یہ اس وجہ سے ہے کہ تم نے اللہ کی آیتوں کو مذاق بنایا۔ وَغَرَّتْكُمْ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا، تمہیں دنیا کی زندگی نے دھوکے میں ڈال دیا۔ فَالْيَوْمَ لَا يُخْرَجُونَ مِنْهَا وَلَا هُمْ يُسْتَعْتَبُونَ، بس آج کے دن نہ وہ اس سے نکالے جائیں گے اور نہ وہ توبہ کروائے جائیں گے۔ فَلِلَّهِ الْحَمْدُ رَبِّ السَّمَاوَاتِ وَرَبِّ الْأَرْضِ رَبِّ الْعَالَمِينَ، اللہ کے لیے تعریف، آسمانوں کا رب ہے، زمین کا رب ہے، اور جہانوں کا رب ہے۔ وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، بادشاہی اسی کے لیے آسمانوں میں اور زمین میں، اور وہ غالب ہے اور وہ حکمت والا ہے۔